बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आप जानते हैं कि जब कोई हुकूमत एतमाद खो देती है और ख़ासकर बाहर के ममालिक को या इदारों को ये लगता है कि ये हुकूमत ख़त्म होने वाली है, तो वो उसके साथ बातचीत ख़त्म कर देते हैं और उनके साथ ना मुआहदे करते हैं। अगर दौरे हों तो दौरे आमतौर पर कैंसिल हो जाया करते हैं। मेरे पास एक बहुत बड़ी खबर है, एक अहम दौरा जो पाकिस्तान का होना था और उसके मुतालिक खबरें आ रही हैं कि शायद वो दौरा मुलतवी या कैंसिल कर दिया गया है। क्या इसका इंपैक्ट है? दूसरा, आईएमएफ ने पाकिस्तान के साथ अपने मुज़ाकरात को फिलहाल रोक दिया है। इसका क्या मतलब लिया जाएगा? और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक अहम मुशावरत जिसमें जस्टिस सुमरता बंदयाल बाकी तमाम जजेस के साथ बातचीत कर रहे हैं और अगले 2-3 रोज बड़े सिलसिले में इंपॉर्टेंट है। ये क्या मामला है, इसके ऊपर हम तफसील के साथ बात करते हैं। और सबसे पहले शुरू कर लेते हैं खान साहब के हवाले से। खान साहब जमान पार्क के अंदर हैं। आज भी उन्होंने अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज कम रखी। उसकी वजह यह है कि उनके साहबजादे बाहर से आए हुए हैं और ज्यादा वक्त वो उनको दे रहे हैं। लेकिन एक बात जरूर है कि लाला मूसा के अंदर लॉन्ग मार्च पहुंच गया और लाला मूसा के अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब थे और इमरान खान ने वहां पे शुरका से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया और कहा कि देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ही मुतालिबा है और वह वाहिद मुतालिबा यह है कि मुल्क के अंदर साफ और शफाफ यानी मुनसिफाना इंतखाबात करवाए जाएं। दूसरा उनका, देखें, मैंने तो आर्मी चीफ की तैनाती को कभी भी मुतनाज़ा नहीं बनाया। आखिर ये सोचने वाली बात है कि इस मुल्क की तकदीर के फैसले इस मुल्क से बाहर से हो रहे हैं, लंदन से हो रहे हैं और ये कोई अच्छा जेस्चर नहीं है। और वहां पे आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो है अचानक घर से एयरपोर्ट के दौरान बीमार हो गए और पाकिस्तान नहीं आए। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि सबसे पहली बात यह है, आईएमएफ चूंकि पैसे देने वाला है और आईएमएफ के पैसे देने या ना देने से इकोनॉमी के ऊपर फर्क पड़ता है। मौजूदा हुकूमत आई और इसहाक डार साहब ने फरमाया, जी मेरे पास 25 साल का तजर्बा है और मुझे मालूम है कि आईएमएफ को कैसे डील करना है, कैसे ट्रीट करना है, मेरे से बेहतर कोई नहीं जानता। अब मैं आपको खबर ये देना चाहता हूं कि 15 तारीख को पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान मुज़ाकरात होने थे और इन मुज़ाकरात के सिलसिले की जो अब तक की खबर है वो ये है कि फिलहाल आईएमएफ ने ये मुज़ाकरात पाकिस्तान के साथ जो होने थे उस पे एक तरह से हमें सुर्ख झंडी दिखा दी है और आईएमएफ और पाकिस्तान के मुज़ाकरात की उसमें ताख़ीर है वो खबरें आ रही हैं। फिलहाल ये कहा जा रहा है जनाब के तारीख में तब्दीली की गई है और ये रवा माह 15 तारीख से शुरू नहीं हो सकेंगे। बात बड़ी सीधी सीधी है कि आईएमएफ ये कह रहा है कि आप अपने अहदाफ पूरे करेंगे तो ही हम बात करेंगे। अहदाफ आप कैसे पूरे करेंगे? मुल्क पूरा अपने स्टेक के ऊपर लगाया हुआ है और सूबों से आप कहते हैं जी आप वो आपके सूबों से सरप्लस और प्राइमरी बैलेंस का हदफ पूरा नहीं हो सका। और आईएमएफ जो है एफबीआर के टैक्सेस में मजीद इजाफा चाहता है और अब इस हवाले से लाएं इसहाक डार साहब को जो कहते हैं मेरा 25 साल का तजर्बा है और मैं आईएमएफ को डील करना जानता हूं। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बड़ा सादा सा है कि जो इंडिकेटर्स हैं वो किसी तौर पे पॉजिटिव नहीं आ रहे। अब आपके सामने गैलप का एक सर्वे है जिसमें ताजरों का एक बहुत बड़ी तादाद ये समझती है, मैं आपसे ऑलरेडी ये शेयर कर चुका हूं, जिसमें वो समझते हैं कि मुल्क सही समत के अंदर नहीं चल रहा। लेकिन आप टीवी देखेंगे तो आप रियासत के बड़े बड़े लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनेंगे तो वो यही कहेंगे सब अच्छा है और बिल्कुल सब राइट डायरेक्शन के अंदर जा रहा है। अब दूसरी खबर सुन लें इससे जुड़ी जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि आगे होने क्या वाला है। इस महीने पाकिस्तान का एक अहम दौरा होने वाला था और हमें यह बताया गया था नवंबर के पहले हफ्ते के अंदर ही सिक्योरिटी टीम आएगी और सिक्योरिटी टीम आने का इंतजामात का जायजा लेगी। उसके बाद $4.5 अरब का बेल आउट पैकेज होगा और गवादर के अंदर जो है चीन, पाकिस्तान, सऊदी अरब मिल के एक ऑयल रिफाइनरी लगाएंगे। 10 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट होगी। तो देखें आलमी सरमायाकार जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर एतमाद करें। अब आपको यहां तक एक बात देखनी है कि अभी तक पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत सऊदी अरब गई, कतर गई, उसके अलावा दुबई गई, चीन गई, कोई पैसा इनको नहीं दे रहा, कोई इनकी बात सुनने को तैयार नहीं है। अब मैं आपके सामने एक ट्वीट रखना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमें बताया गया था कि ये दौरा कौन सा है। मैं आपको इशारे इस हवाले से दे देता हूं। अजमल जामी साहब ने ट्वीट किया, अकॉर्डिंग टू रिलायबल सोर्सेस एन इंपॉर्टेंट विजिट इज लाइकली टू बी पोस्टपोन्ड। उनके मुताबिक इंतहाई मुस्तनद ज़राए का बताना यह है कि एक इंतहाई अहम जो दौरा है वो शायद मुलतवी हो जाए या उसको फिलहाल मौखर कर दिया जाए। मैं आपको बता देता हूं इस महीने सिर्फ पाकिस्तान का एक ही दौरा है और वो दौरा 21 नवंबर की एक्सपेक्टेड डेट को
محمد بن سلمان جو سعودی عرب کے کراؤن پرنس ہیں ان کا دورہ بتایا گیا تھا، لیکن اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شاید وہ دورہ نہیں ہو سکے گا۔ اب آپ کہیں گے جی یہ تحریک انصاف نے کر دیا، اس کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تحریک انصاف نے، شاہ محمود قریشی صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ ہم کوئی رکاوٹ بھی کھڑی نہیں کریں گے، ہم تو دوست ہیں سعودی عرب کے، اور محمد بن سلمان اور آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کے آپس میں تعلقات کیا ہیں۔ کچھ چیزیں اور ہیں جو سٹیٹ لیول کے اوپر ہیں، کنوے کی گئی ہیں، جو بہت بھاشن دیے جا رہے ہیں کہ ہم میرٹ کے اوپر کر دیں گے، ہم سینیورٹی کے اوپر، بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کو ابھی ڈسکلوز ہے، جس کے اوپر یہاں پہ بات کرنا مناسب نہیں ہے۔ اور یہاں پہ مصروفیت کس بات کی ہے ذرا اندازہ کریں کہ میں آپ کو خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا عدالتی نظام کیسا ہے۔ آج ارشد شریف صاحب بری ہو گئے ہیں، اس دنیا میں ان کو گئے ہوئے کوئی 20 دن ہو گئے ہیں، تو خبر یہ ہے جی وہ اداروں میں جو بغاوت اکسانے کا مقدمہ تھا جس میں شہباز گل صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی، اس میں اسلام آباد کی جو مقامی عدالت ہے اس نے فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ 22 نومبر مقرر کر دی ہے، اور وہاں پہ تفتیشی افسر نے بتایا جی سلمان اقبال جو ایئر وے کے مالک ہیں ان کے خلاف ٹھوس شواہد نہیں ملے، تو اس لیے ہم ان کے خلاف فی الحال کیس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے۔ اور ارشد شریف صاحب جو ہیں وہ اس دنیا میں نہیں رہے، یعنی ارشد شریف صاحب کے اس دنیا سے جانے کے بعد کم از کم ان کو کلین چٹ مل گئی ہے یا ان کو اس معافی دے دی گئی ہے۔ چلیں کسی کی انا کی تسکین ہو گئی، کسی کو لگا ہوگا کہ اس نے دنیا میں بہت بڑا کام کر لیا ہے، تو بالکل ٹھیک ہے، یہ کام ہونا چاہیے، اور پاکستان کے اندر ہر وہ شخص جو پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے، جو اپنے سینے میں پاکستان کا پرچم سجائے اور جو پاکستان کے اندر احتساب کی بات کرے، اس کو ایسے ہی سزا دینی چاہیے۔ اب شہباز گل صاحب ہیں، شہباز گل صاحب بھی اللہ کے بندے وہاں سے امریکہ سے یہاں آ گئے ہیں، تو ان کو بھی مزہ آنا چاہیے کہ اپنا ملک میں آ کے کام کرنے کی کیا قیمت ہوتی ہے، اور یہاں پہ طاقتوروں کا نام لینے کی، للکارنے کی کیا قیمت ہوتی ہے۔ تو بالکل شہباز گل صاحب کو بھی سزا ملنی چاہیے، سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، تاکہ کسی کی انا کی جو تسکین ہے وہ پوری ہو۔ اب آگے چلتے ہیں، سپریم کورٹ کے اندر آپ جانتے ہیں میں نے آپ کو آج خبر دی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ارشد شریف صاحب والے معاملے کے اوپر، عمران خان والے معاملے کے اوپر، سائفر والے معاملے کے اوپر، وہ چاروں کی چاروں جو رجسٹرز ہیں وہاں پہ منڈے کے روز سے پٹیشنز فائل کرنا شروع کر دیں گے، تاکہ وہ عدالت کا دروازہ بار بار کھٹکھٹائیں۔ کل آپ نے دیکھا کہ اعظم سباتی صاحب اپنے تمام ساتھی سینیٹرز کو لے کے سپریم کورٹ کے سامنے گئے، اور ایک ہی مطالبہ ہے کہ بھائی یہ مت کرو، یہ جو سلسلہ ہے اس کو روکو۔ اب ذرا خبر سنیں کہ حکومت نے بھی خط لکھا ہوا ہے، حکومت تو بیسیکلی روڑے اٹکا رہی ہے۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ تمام دستیاب ججز کے اوپر، دستیاب ججز جب بیٹھیں گے تو باقی کیسز کون سنے گا، تو یہ پاسبل نہیں ہے پریکٹیکلی۔ اب اس بارے میں عمران خان کے اوپر جو کچھ ہوا اور ارشد شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، اب خبر یہ آئی ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں انہوں نے ساتھی ججز کے ساتھ مشاورت شروع کر دی ہے، چونکہ ان کو وزیر اعظم نے خط لکھا ہوا ہے، اور اگلے 2 سے 3 روز کے اندر وہ وزیر اعظم کو خط لکھ کے اس بابت آگاہ کریں گے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ آیا وہ کمیشن بنانے جا رہے ہیں، آیا وہ تمام دستیاب ججز کے اوپر مشتمل کمیشن بنانے جا رہے ہیں، یا وہ جو جوڈیشل کمیشن بنائیں گے اس کے ٹی آرز کیا ہوں گے، یا ان کا کیا وہ چاہتے ہیں کہ اس اندر پڑھنا یا نہیں پڑھنا چاہتے۔ 2 سے 3 روز کے اندر وہ فیصلہ کر لیں گے۔ ایک اور ڈیولپمنٹ ہے ارشد شریف صاحب کے حوالے سے، چونکہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹس دے رہے ہیں، ان کے حوالے سے بڑی باتیں ہیں۔ ایک تو آج وہ قرار الحسن وہاں پہ گیا، اس نے وہ خول دکھانا شروع کر دیے۔ پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں یہ، ریٹنگ کے لیے کس حد تک چلے جاتے ہیں، ان کو کیا کوئی خوف خدا بھی نہیں ہے۔ اب ایف آئی اے کے جو ڈی جی ہیں محسن بٹ صاحب، انہوں نے امریکی میڈیا سے بات چیت کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ کینیا کی پولیس نے ٹارگٹ کلنگ کی ہے۔ اب کینیا کی پولیس آپ جانتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا کہ وہ کسی سے بھی، ان کو کوئی بھی ہائر کر کے پیسے ویسے دے کے ان سے یہ کام کروا سکتا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایک تاثر پہلے عمران خان کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی گئی، نہیں ہوا بات، پھر سلمان اقبال کو اس میں رگیدنے کی کوشش کی گئی۔ اب خبریں یہ ہے جی کینیا کی پولیس نے ایف آئی اے کے مطابق ٹارگٹ کلنگ کی ہے، لیکن جو 4 لوگ ملوث ہیں ان میں سے 3 لوگوں کو تو پاکستانی ٹیم تک ایکسیس دی گئی ہے، لیکن ان میں سے ایک شخص کو پاکستان کی ٹیم سے ملوانے سے کینیا کی پولیس نے انکار کر دیا، اور انٹرنیشنل لا کے تحت آپ کو ملوانا پڑے گا۔ اب انہوں نے دعویٰ کیا تھا جی ہمارا ایک پولیس آفیسر زخمی ہو گیا جی، گاڑی کے اندر سے فائر ہوا ہے اس کے ہاتھ کے اوپر۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہوا ہے تو ہمیں اس سے ملوایا جائے، ہم اس سے انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس سے نہیں ملوایا گیا، جس کا مطلب بڑا سادہ سا ہے کہ وہ سارے اس معاملے کے اندر انوالو ہیں، اور وہ سارے اس معاملے کو، اس پورے نیٹ ورک کو چھپانا چاہتے ہیں۔ اب خبریں یہ ہیں کہ ٹیم جو ہے وہ جلد یو اے ای بھی جائے گی، خدا کرے کہ جائے، کوئی امید تو نہیں ہم کر سکتے، لیکن چلیے پھر بھی اللہ تعالیٰ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ناحق خون کبھی دنیا میں چھپا نہیں، اور یہ بھی نہیں چھپے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔